अस्सलाम वालेकुम फर्स्ट ईयर, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हमारा नेक्स्ट लेक्चर जो है वो है अल्लाह ताला और रसूल की मोहब्बत और अताअत। ठीक है, वो एक शॉर्ट क्वेश्चन है, उस शॉर्ट क्वेश्चन को आज हम करेंगे। उस शॉर्ट क्वेश्चन में हमने और शॉर्ट क्वेश्चंस निकालने हैं, क्योंकि हमारे पास, मैंने आपको पहले भी बताया है, एक्सरसाइजेज में शॉर्ट क्वेश्चंस नहीं हैं। इसी में से हमने निकाल कर बाहर निकालने हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे अल्लाह ताला के एहसानात। चूँकि ये एक शॉर्ट क्वेश्चन है, मैंने यहाँ लिखा हुआ है। अच्छा, ये शॉर्ट क्वेश्चन जो है इसमें सबसे पहले आएगा कि अल्लाह ताला के एहसानात के मुतल्लिक एक आयत लिखें। या कुरानी आयत लिखें। ठीक है, ये आएगा तो आपने ये वाली आयत को लिख देना है। ठीक है, अब हम इसको पढ़ते हैं, रीड करते हैं। ये हमारा आज का लेक्चर इतना लेंथी नहीं होगा, शॉर्ट होगा। नेक्स्ट लेक्चर जो होगा वो थोड़ा लेंथी होगा, इसलिए आपने इसे ध्यान से देखना है और अच्छे से सुनना है। अल्लाह ताला ने हमें सिर्फ ज़िंदगी ही नहीं दी, बल्कि ज़िंदगी बसर करने के तमाम लवाजमात भी अता फरमाए। लवाजमात मतलब तौर तरीके, उसका कैसे करना है, कैसे नहीं करना, कहाँ हलाल है, कहाँ हराम है, ये सब चीज़ें। इसकी इन आयात का शुमार इसके करम का हिसाब मुमकिन नहीं, जैसा कि कुरान करीम में है। अल्लाह ताला की इन आयत का हिसाब क्या हम दे सकते हैं? नहीं दे सकते। आँख हमारी देखती है, पलकें हमारी झपकती हैं, नाक हमारी सूंघती है, हम खाते हैं, ज़ुबान से जायका चखते हैं। अगर हम कोई छोटी सी चीज़ भी अपने बॉडी में ही देखें तो हमें बहुत सी ऐसी निशानियाँ अल्लाह ताला की मिलेंगी जिसका नेमुल बदल कुछ भी नहीं हो सकता। एक कोई चीज़ भी उसका नेमुल बदल नहीं हो सकती। हमारी जिस्म की वेन्स, हमारे हार्ट की हार्ट बीट, हमारे खून का साफ़ होना, कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है। हमारा सांस लेना, अगर हम मसनूई सांस लेते हैं, कोई प्लीज़ मसनूई सांस वेंटिलेटर पर चला जाता है तो उसके अखराजात कितने हैं और उसके केयर कितनी है और उस ज़िंदगी और मौत के दरमियान खेल रहा होता है। ये एक छोटी सी मैंने आपको मिसाल दी है। इस तरह से और भी अगर आप किसी चीज़ पर देखें, इवन के हमारे उंगलियों के जॉइंट्स में देखें, आप हमारे घुटने के जॉइंट्स में देखें, पाँव के जॉइंट्स में देखें, हमारी जिस्म की मूवमेंट्स में देखें, तो आपको लगेगा कि वाकई अल्लाह ताला की। इसके अलावा कायनात में कोई भी ऐसी चीज़ है, जैसे आसमान है, ज़मीन है, सूरज, चाँद, तारे, ये एक बड़ी नॉर्मल मिसाल मैंने दी है जो अरसा दराज से किताबों में और बड़े हमारे देते आए हैं। कहीं भी आप कोई खामी नहीं देखेंगे और कुरान पाक में भी इसका बारहा जिक्र हुआ है। तो यहाँ पर एक और जगह जिक्र है, सूरह इब्राहिम की 34 नंबर आयत है, उसमें लिखा है तर्जमा, और अगर गिनो एहसान अल्लाह के ना गिन सकोगे। नहीं गिन सकते ना हम। अभी मैंने बहुत थोड़े आपको बताए हैं। अगर आप अपनी वेन्स में, इवन के अपने बाल की रूट्स में जाके उसके सर्च करें तो आपको पता लगेगा कि कितनी ज़्यादा रूट्स हैं और एक बाल में कितने फंक्शंस हैं। ठीक है, आगे कैसे मुमकिन है कि नेमतों की ये कसरत व फरवानी इंसान के दिल में अपने रहीम करीम आका के लिए वो जज्बा और मोहब्बत और एहसानमंदी ना पैदा करे जिसके बारे में कुरान हकीम कहता है। सूरह बकरा की 165 आयत का तर्जुमा है, वल्लज़ीना आमनो शद्दु हुब्बन लिल्लाही, और जो ईमान वाले हैं वो तो अल्लाह के लिए मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत सबसे कवी रखते हैं, यानी सबसे ज़्यादा मजबूत है ईमान वालों के पास अल्लाह की मोहब्बत। इसके बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात के बारे में कोई एक हदीस लिखें। ठीक है, कोई हदीस लिखें। ये भी एक शॉर्ट क्वेश्चन है। अल्लाह ताला के बाद हमारी मोहब्बत का मुस्तहिक इसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही ज़ात है जो ज़ात बाबरकत के तुफ़ैल हमें अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत दौलत दीन मैसर आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह ताला की राह में जिस कदर तकालीफ मुझे दी गई किसी और नबी को नहीं दी गई, वो सब तकालीफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस गर्ज से बर्दाश्त की कि उम्मत आखिरत की तकालीफ से बच सके। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के बारे में इरशाद नबवी है। अच्छा, अब ये जो है ये एहसानात के बारे में भी आ सकता है सवाल, मोहब्बत के बारे में भी आ सकता है। आपको जहाँ पे ये सूटेबल करे वहाँ पे आप लिख लें। वैसे भी हमारे पास अहादीस जब हम याद करते हैं या आयात हम याद करते हैं, उसको हमें एक अलग से रजिस्टर पर, कॉपी पर, स्टिकी नोट्स पर या कोई भी ऐसी जगह पर लिख लेना चाहिए जहाँ से हम उसे एग्ज़ाम्स के दौरान दोबारा से रिपीट कर सकें।
اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس آیت، اس حدیث کو کسی اور تشریح میں، کسی اور سوال میں بھی یوز کر سکتے ہیں، اور جب آپ کوئی حدیث یا آیت کسی سوال میں لکھتے ہیں تو اس کے مارکس زیادہ ہو جاتے ہیں، اس میں اٹریکٹیو لگتا ہے وہ جواب جو آپ سوال میں، جس سوال کے جواب میں آیات یا حدیث اس سوال کے مطابق ایڈ کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ ایسی ایڈ کر دینی ہے، نہیں، اس سوال کے مطابق جب آپ زیادہ یاد کریں گے تو آپ کے دماغ میں کوئی نہ کوئی کلک کر جائے گی جو آپ کو اس جواب میں ایڈ کرنی ہوگی۔ اس لیے ضروری نہیں کہ جو بک میں یا نوٹس میں حدیث دی گئی ہے جواب میں وہی لکھی جائے، اس کے علاوہ آپ اور بہت سی آیات اور بہت سی حدیث لکھ سکتے ہیں۔ آگے ہے ترجمہ ہے یہ حدیث کا: تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا کہ جب تک کہ وہ اسے اپنے والدین، اپنی اولاد اور دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ محبوب میں نہ ہو جاؤں۔ یعنی اللہ تعالیٰ کے نزدیک نہیں، کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے ان کے والدین، اولاد اور دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ نہ ہو جائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، ٹھیک ہے۔ آگے ہمارے پاس اس کا ہے شرط محبت اور اطاعت رسول، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، اطاعت رسول کا حکم دیا ہے، ارشاد ربانی ہے رسول آل عمران میں 31 آیت، ترجمہ ہے اس کا 31 آیت ہے: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں کہ اگر تم محبت رکھتے ہو اللہ کی تو میری راہ چلو تاکہ محبت کرے تم سے اللہ۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی اگر تم محبت کرتے ہو تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی راستے پہ چلو تاکہ اللہ بھی تم سے محبت کرے۔ یہ لفظی ترجمہ ہے، میں نے بامحاورہ آپ کو بتا دیا ہے۔ اور اطاعت کی یہ شرط ہے کہ کچھ اطاعت کی شرط کیا ہے؟ اب یہاں پہ یہ سوال بنتا ہے، اطاعت کی کیا شرط ہے؟ ٹھیک ہے، یہ سوال بنتا ہے۔ یہ اطاعت کی جو شرط ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی مخصوص نہیں، قرآن حکیم کہتا ہے کہ جتنے انبیاء بھی دنیا میں بھیجے گئے ہیں ان سب کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ لوگوں سے ان کی پیروی کرائی جائے۔ یعنی کہ اطاعت کی کیا شرط ہے؟ اطاعت کی یہ آنسر بنتا ہے کہ اطاعت کی شرط نبی انبیاء کرام جو قیامت تک اطاعت کی یہ شرط ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ جتنے بھی انبیاء کرام آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ساتھ ان کی بھی پیروی کی جائے۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ بھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی جتنے انبیاء آئے۔ اطاعت کی کیا شرط ہے؟ اطاعت کی یہ شرط ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سمیت دوسرے انبیاء کی بھی پیروی کی جائے جو بھی وہ تعلیمات لے کر آئے، ٹھیک ہے۔ آگے ہے سورہ نساء کی 64 آیت ہے، ترجمہ ہے: اور ہم میں کوئی رسول نہیں بھیجا گیا مگر واسطے اس واسطے کے اس کا حکم مانا جائے اللہ کے فرمانے سے۔ یعنی اللہ کے فرمان ہے کہ ہم میں سے جو بھی رسول بھیجا گیا ہے، ہم نے جو بھی رسول بھیجا ہے اس کا حکم مانا جائے اللہ کی وجہ سے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اس لیے اس کا تعلیمات کا پیروی کی جائے، حکم مانا جائے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ حوض کوثر پہ ایسے لوگوں کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار سے محروم کر دیا جائے گا جنہوں نے مسلمان ہوتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کی بجائے دین میں نئی نئی باتیں نکال دی۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے، اب یہ بھی شارٹ ہے، کہ ان سے حوض کوثر پر کن لوگوں کو پانی پینے سے روک دیا جائے گا۔ سوال میں نے یہاں لکھ دیا ہے کہ حوض کوثر پر کن کن لوگوں کو پانی پینے سے روکا جائے گا، تو اس کا یہاں سے سٹارٹ ہوگا، ایک حدیث میں آتا ہے یہاں تک، ٹھیک ہے، بلکہ یہاں تک نہیں، سوری، یہاں تک سٹارٹ ہوگا، اور یہ جو نیکسٹ ہے ایک اور حدیث میں آتا ہے، یہ ہے: میرا ہر امتی جنت میں جائے گا سوائے اس کے جو انکار کر دے۔ عرض کیا گیا انکار کرنے والا کون سا شخص ہوگا؟ ارشاد فرمایا جو شخص میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں جائے گا، اور جو میری نافرمانی کرے گا وہ انکار کرنے والا ہوگا۔ کس شخص کو جنت میں نہیں بھیجا جائے گا؟ ٹھیک ہے، جنت میں کون سا شخص داخل ہوگا؟ جنت میں کون سا شخص داخل ہوگا؟ اس جیسا یا اس کے ریلیونٹ سوال آئے گا، اس میں آپ کو یہ حدیث لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں تک ہمارا یہ والا جو شارٹ ہے یہ کمپلیٹ ہو جائے گا جو ہم نے آج مکمل کیا ہے،
ٹھیک ہے، اس کو یہاں سے ہم نے دیکھا ہے اللہ تعالیٰ اور اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی اطاعت، اس میں بہت سی چیزیں ہمیں نظر آئیں، جس میں شارٹ آنسر کویسچنز ہیں جو تقریباً 4 یا 5 بنتے ہیں، 5 بنتے ہیں بلکہ، اور اس کی احادیث کو، اس کی آیات کو آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے تاکہ ہر کویسچن میں آپ کو اس کی سمجھ آ جائے۔ ٹھیک ہے، یہاں تک کلیئر ہے؟ اگر آپ کو اس میں کوئی بھی مسئلہ، کوئی بھی پریشانی آئے، کوئی بھی مسئلہ نظر آئے تو آپ نے مجھے کومنٹ باکس میں بتانا ہے تاکہ میں اس کا سلوشن نکالوں اور آپ کو سیٹسفائیڈ کر سکوں۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ آپ کو اگر یہ سمجھ آئے اپنے دوستوں سے شیئر کریں، جن دوستوں سے، ان لوگوں سے جن کو ان کی سمجھ نہیں آئی یا اس سوال میں کوئی کنفیوژن ہے یا شارٹ آنسر کویسچن ان کے پاس نہیں ہے، ان سے ضرور شیئر کریں۔ اور کئی ایسے بچے ہیں، کئی ایسے اسٹوڈنٹس ہیں، کئی ایسے طالب علم ہیں جو ویڈیوز تو دیکھتے ہیں مگر سبسکرائب نہیں کرتے۔ 28% ابھی بھی ہمارے پاس ایسے بچے جا رہے ہیں جنہوں نے ہمارے ویڈیو کو، ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو اس کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔